بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، آج ہم ڈسکس کریں گے ایک اور زبردست کف سیرپ کے بارے میں جس کا نام ہے ہائیڈرولین سیرپ۔ یہ سرل فارماسیوٹیکل کمپنی کی پروڈکٹ ہے۔ یہ الرجی کی وجہ سے کھانسی اور پروڈکٹیو کف بلغمی کھانسی کے لیے بھی مفید ہے۔ اس کے انگریڈینٹس کے بارے میں ڈسکس کریں گے، مگر ٹاپک میں جانے سے پہلے اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج پر نئے ہیں تو سبسکرائب اور فالو کریں، ساتھ میں ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے ویڈیو لائک اور شیئر کریں، شکریہ۔ آتے ہیں ہائیڈرولین سیرپ کے انگریڈینٹس کی طرف۔ سب سے پہلے انگریڈینٹ ہے امائنوفائلن۔ یہ فاسفوڈائی اسٹریز انزائم انہیبیٹر ہے، ریورسیبل ایئر وے obstruction جو آستما، دمہ یا دوسری پیپڑوں کی بیماری کی وجہ سے ہوتا ہے، اس کے علاج کے لیے ہے۔ امائنوفائلن ایتھائلین ڈیامین سالٹ ہے۔ تھیوفائلن کا جو جسم میں جانے کے بعد امائنوفائلن سے تھیوفائلن خارج ہوتا ہے، اور تھیوفائلن کا کام یہ ہے کہ پیپڑوں کی اسموتھ مسل ریلیکس کرتا ہے، ایئر ویز کو ریلیکس کرتا ہے، برانکو ڈائلیشن کرتا ہے۔ یہ کیمیکل تھیوفائلن بلیک ٹی ہماری چائے میں بھی موجود ہے۔ دوسرا ہے ڈائفینہائڈرامین جو فرسٹ جنریشن اینٹی ہسٹامین ہے، H1 ریسپٹر انٹاگونسٹ ہے۔ یہ الرجی، موشن سکنس اور اینٹیٹسیو یعنی کھانسی کے خلاف کام کرتا ہے، کھانسی ختم کرتا ہے۔ تیسرا فارمولہ اس میں ہے امونیم کلورائڈ۔ یہ الیکٹرولائٹ سپلیمنٹ ہے اور ایز اے ایکسپیکٹورنٹ بھی کام کرتا ہے، بلغم نکالنے کے لیے مؤثر ہے۔ لاسٹ فارمولہ اس میں ہے مینتول، جس کو پیپرمنٹ بھی کہتے ہیں، ایز اے مینٹی فلیور، پودینہ والا فلیور، کولنگ اور ٹیسٹ ذائقہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، بٹ اس کا اثر مائنر پین، مسل سٹرینز اور سپرینز پر بھی ہے، کاپا اوپیائڈ ریسپٹر پر ایکٹ کرتا ہے۔ اس کے جنرل سائیڈ ایفیکٹس جو ہر کسی میں ظاہر نہیں ہوتا وہ ہے irregular ہارٹ بیٹ، ریسٹلیسنس، بیلی پین، نازیا، وومٹنگ۔ بچوں کے لیے یہ ٹھیک نہیں ہے 6 سے 7 سال تک، اور بڑوں کے لیے 2 چائے کے چمچ صبح دوپہر شام، اور 10 سے 16 سال تک 1 چائے کے چمچ صبح دوپہر شام۔ اس کے علاوہ پریگنینسی میں یوز کر سکتے ہیں ایف کلیئرلی نیڈڈ، بیکاز اس میں بعض انگریڈینٹس کیٹیگری سی میں آتے ہیں۔ تو یہ تھا بریف اوور ویو ہائیڈرولین سیرپ کے بارے میں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔